وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل ذرة مئة ألف ألف مرة. سامعين وناظرين اکرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سامعين اکرام، سورة النحل درس نمبر 1113 آیت نمبر 1 سے 3 حصہ ششم. آج کا موضوع کیا ہم سوئی ہوئی قوم ہیں؟ اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اتا امر اللہ فلا تستعجلوه سبحانہ وتعالی عما یشرکون. خدا کا حکم یعنی عذاب گویا آ ہی پہنچا، تو کافروں اس کے لیے جلدی مت کرو. یہ لوگ جو خدا کا شریک بناتے ہیں وہ اس سے پاک اور بالا تر ہے. ينزل الملائکة بالروح من امره على من يشاء من عباده ان انذروا انه لا اله الا انا فاتقون. وہی فرشتوں کو پیغام دے کر اپنے حکم سے اپنے بندوں میں سے جس کے پاس چاہتا ہے بھیجتا ہے کہ لوگوں کو بتا دو کہ میرے سوا کوئی معبود نہیں، تو مجھ ہی سے ڈرو. خلق السماوات والارض بالحق تعالى عما يشركون. اسی نے آسمانوں اور زمین کو مبنی برحکمت پیدا کیا، اس کی ذات ان کافروں کے شرک سے اونچی ہے. سامعین کرام، سورہ النحل آیت نمبر 1، اتا امر اللہ فلا تستعجلوه، آ گیا اللہ کا فیصلہ، اب اس کے لیے جلدی نہ کرو. سبحانہ، پاک ہے وہ، بتعالی اور بالا تر ہے، عما یشرکون، اس شرک سے جو یہ لوگ کر رہے ہیں. ینزل الملائکۃ بالروح من امره علی من یشاء من عباده، وہ جس پہ چاہتا ہے. ینزل الملائکہ، فرشتہ نازل کرتا ہے وحی کے ساتھ اپنے حکم سے اپنے بندوں میں سے جس پہ چاہتا ہے. انذروا، اس ہدایت کے ساتھ کہ لوگوں کو آگاہ کرو. انہ لا الہ الا انا، کہ میرے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں ہے. فتقونے، میری نافرمانی سے بچو. خلق السماوات والارض بالحق، پیدا کیے اس نے آسمان اور زمین کو برحق، مقصد کے ساتھ. تعالی، بہت بالا تر اور برتر ہے. عما یشرکون، اس شرک سے جو یہ لوگ کرتے ہیں. اللہ اکبر. سامنے کرام، سورہ نحل ہے. ابتدائی 3 آیات کا ہم مطالعہ کر رہے ہیں، سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں. اس میں جو مضمون ہے وہ عین ہمارے حالات کے مطابق ہے. ہم لوگ جو ہیں شرک میں مبتلا ہیں. اللہ اس وقت ہمارا نہ معبود واحد ہے، نہ ہم اسے بنانا چاہتے ہیں.
دیکھیں جو معبود واحد تو میں میرے خیال سے مجھے واپس لینے چاہیے، اللہ ہمارا معبود ہے ہی نہیں۔ یہ جو ہم دین کے بعض کام کر رہے ہیں یہ ہماری خواہشات ہیں۔ اصل میں مسلمان کے گھر میں پیدا ہوئے ہیں، ماں باپ نے نماز کی عادت ڈال دی تو پڑھ رہے ہیں، روزے کی عادت ڈال دی روزے رکھ رہے ہیں، روزے کا ماحول ہے، ہونٹ خشک نہ ہو تو پھر شرم آئے گی، لوگ کہیں گے یار تم روزے بھی نہیں رکھتے، تو شرم سے روزے رکھتے ہیں، زکوٰۃ دے دیتے ہیں، حج پہ سیر سپاٹے کے لیے چلے جاتے ہیں۔ اللہ ہمارا معبود نہیں ہے، نہ ہم اس کو یعنی معبود بنانا چاہتے ہیں۔ یہ بات بھی میں ذرا نوٹ کرا دوں آپ کو۔ تو دیکھیں یہ اصل میں مضمون جو ہے، یہ قرآن سارے کا سارا میرے لیے اور آپ کے لیے۔ اور دیکھیں، اچھا میں خیر بہرحال اپنے مضمون کی طرف آتا ہوں۔ ینزل المائب، گزشتہ سبق میں ہم اس پہ بات کر رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے ذرائع وحی کے لیے بھی ذریعے کو استعمال کیا ہے۔ اچھا دوسرا اس میں نقطہ یہ ہے، روح، روح کا مطلب زندگی، روح کا مطلب وحی، اور یعنی روح من امرہ، یعنی یہاں وحی مراد ہے، وحی۔ تو وحی کیا ہے، اس سے کیا فائدہ ہوتا ہے؟ یہ زندگی ہے، روح جو ہے یہ زندگی ہے۔ استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم، بات مان لو اللہ کی اور اس کے رسول کی، جب وہ تمہیں بلائے اس میں تمہاری زندگی ہے۔ تو روح جو ہے دراصل زندگی ہے۔ اومن کان میتن فاحیناہ وجعلنا له نورا یمشی بہ فی الناس کمم مثلہ فی الظلمات لیس بخارج منہا، سورہ انعام۔ بھلا وہ شخص، جعلنا له نور، جعلنا افمن کان میتن فاحیناہ، میرا یہ مراد ہے نقطہ، جو مردہ تھا تو اس کو میں نے زندہ کر دیا، کس سے؟ وحی کے ذریعے۔ وحی یعنی ایک قسم کی زندگی ہے، اس سے یعنی وحی کو آپ قبول کر لیں آپ زندہ ہو جائیں گے، وحی کو آپ چھوڑ دیں آپ کی مثال مردے کسی ہو، میتا، آپ پھر مردہ ہیں، آپ بے جان ہیں، اس وقت تو ہم بے جان ہیں سامنے کرام۔ تو اگر جان یعنی دیکھیں زندگی آئے گی تو آپ کچھ کریں گے، اس وقت تو آپ دیکھیں نیکی آپ سے کرنا محال ہے، آپ تصور بھی نہیں کر سکتے کہ میں نیکی کروں یا اس طرح، تو نیکی کرنا جو ہے محال ہے اس وقت، کیوں کہ ہم میں زندگی نہیں ہے۔ آپ وحی کی ضرورت محسوس کریں اور وحی کو قبول کریں، اس وقت تو آپ دیکھیں لیں جو روح ہے جو قرآن پاک ہے اس کی ہم ضرورت ہی نہیں محسوس کر رہے، بڑی افسوسناک بات ہے۔ تو مطلب جو یعنی یہ مسئلہ ہے، یہ بڑا ایک تشویشناک ہے، ہمیں تشویش ہونی چاہیے کہ ہم مردہ کیوں ہیں۔ اول تو یہ ہے کہ ہمیں غلط فہمی ہے کہ ہم مردہ نہیں ہیں، ہم زندہ ہیں۔ ہاں آپ جسم کی قبر میں اندر سے مردہ ہیں، یہ بات نوٹ کر لیں۔ بہرحال اچھا، یہ روح آتی ہے زندگی کے لیے، اور مقصد کیا ہوتا ہے؟ یہ ایک ذریعہ ہے، اور روح کا نزول جو ہے، وحی کا نزول بھی ایک ذریعہ ہے، ہدایت کا ذریعہ ہے۔ مقصد کیا ہے؟ ان انذرو، کہ تم لوگوں کو خبردار کرو۔ کس چیز سے؟ کہ اللہ ایک ہے، اللہ الہ واحد ہے، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، انہ لا الہ الا انا فاتقونی، تو مجھ سے تم ڈرو۔ یعنی ڈرے کا، ڈرنے کا مطلب کیا ہے؟ میں نے آپ کو ترجمے میں کہا میری نافرمانی سے بچو۔ اصل میں تو دیکھیں توحید کیا ہے؟ کہ آپ اللہ کی نافرمانی کو ترک کر دیں، اور شرک کیا ہے؟ کہ آپ نافرمانی پہ آمادہ ہو جائیں۔ اس وقت جو مسلمان قوم ہے وہ اللہ کی نافرمانی پر آمادہ ہے، راضی ہے، بڑی یعنی خطرناک بات ہے۔ بہرحال پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا خلق السماوات والارض بالحق، اب یہ دیکھیں مضمون تکرار کے ساتھ تین آیات ہیں اور
تکرار کے ساتھ دو، ایک نمبر اور تین نمبر میں تو شرک کا، خالص شرک کا جس میں ہم مبتلا ہیں، اور جو دو نمبر ہے اس میں اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ معبود صرف میں ہوں، لا الہ الا انا، میرے سوا کوئی معبود نہیں ہے، یہ بات ہماری سمجھ میں نہیں آتی۔ بہرحال تو خلق السماوات والارض بالحق، اللہ تعالیٰ نے آسمانوں اور زمین کو بامقصد بنایا ہے، اور وہ مقصد کیا ہے؟ انسان کی، انسان کے لیے، انسان کو فائدہ دینے کے لیے، اور انسان کو اپنے لیے، یعنی تمام کائنات بامقصد ہے، تو ہم تو بے مقصد زندگی گزار رہے ہیں۔ ہم تو دیکھیں ہماری تو یعنی بہت ہی بری حالت ہے کہ ہم سوچتے بھی نہیں ہیں کہ ہم کس ماحول میں رہ رہے ہیں، کس کہاں آ گئے، کیا کر رہے ہیں۔ ہماری تو حقیقت ہی، یہ دنیا تو ہمارا وطن نہیں ہے سامنے کا، دنیا ہمارا وطن نہیں ہے، ہمارا وطن تو عالم بالا ہے، پرے ہے چرخ نیلی فام سے منزل مسلماں کی، ستارے جس کی گردے راہوں وہ کارواں تو ہے۔ ہمارا وطن تو عالم ارواح ہے، وہاں سے ہم آئے ہیں اور واپس جانے ہیں اللہ کے پاس۔ ہم تو اللہ کی پھونکی ہوئی ایک روح ہیں، ہماری روح کا مالک جو ہے وہ اللہ ہے، اس نے ہمیں ہمارا جسم بھی بنایا اور اس کے اندر اپنی روح بھی پھونکی اپنی شان کے متعلق مطابق۔ تو دیکھیں خلق السماوات والارض بالحق تعالی عما یشرکون، بہت بالا تر، بالا و برتر ہے اس شرک سے جو ہم لوگ کر رہے ہیں۔ اب ہم لوگ تو شرک عملی میں مصروف ہیں، یہ بات میں آپ کو نوٹ کرا دی۔ اچھا اب آگے چلتے ہیں، خلق الانسان من نطفة فإذا هو خصیم مبین، اللہ تعالی نے فرمایا کہ میں نے انسان کو ایک بوند سے بنایا۔ اچھا اب یہ تھوڑا سا میں آپ کو ترجمہ پڑھ کے سنا دوں، تو خلق الانسان من نطفة، بنایا انسان کو ایک بوند سے، فإذا هو خصیم مبین، تو وہ واضح بات کرنے لگ گیا۔ والانعام خلقها لکم، والانعام خلقها، اور تمہارے لیے میں نے چارپائیوں کو بھی بنایا، لکم فیہا دفء، اس میں تمہارے لیے جاڑے کا سامان بھی ہے، موسم کی بچاؤ بھی ہے تمہارے لیے، وہ منافع ہو، اور بھی بہت سے فائدے ہیں، وَمِنْهَا تَأْكُلُونَ، اور اس سے تم کھاتے بھی ہو، وَلَكُمْ فِيهَا جَمَالٌ حِينَ تُرِيحُونَ، اور اس میں تمہارے لیے زینت بھی ہے جب تم اسے صبح کے وقت چرانے کے لیے لے جاتے ہو، چرنے کے لیے بھیجتے ہو، وَحِينَ تَسْرَحُونَ، اور جب شام انہیں واپس لاتے ہو، وَتَحْمِلُ أَثْقَالَكُمْ، اور یہ جانور تمہارے بوجھ ڈھو کر، الی بلد بتحمل اسقالکم، تمہارے بوجھ اٹھاتے ہیں، الی بلد لم تکونوا بالغیہ الا بشق الانفس، اور ایسے مقامات تک لے جاتے ہیں جہاں تم سخت جان فشانی کے بغیر نہیں پہنچ سکتے تھے، ان ربکم لرؤوف الرحیم، بے شک تمہارا رب جو ہے بہت ہی شفیق اور مہربان ہے، والخیل والبغال لترکبوها وزینا، اور اس نے گھوڑے، خچر اور گدھے پیدا کیے تاکہ تم ان پر سوار بھی ہو اور وہ تمہاری رونق بھی ہیں، ویخلق ما لا تعلمون، اور بہت سی چیزیں تمہارے فائدے کے لیے پیدا کرتا ہے جس کا تمہیں علم تک نہیں ہے، وَعَلَى اللَّهِ قَصْدُ السَّبِيلِ وَمِنْهَا جَائِرٌ، اور اللہ ہی کے ذمہ ہے سیدھا راستہ بتانا جبکہ راستے ٹیڑے بھی موجود ہیں، وَلَوْ شَاءَ لَهَدَاكُمْ أَجْمَعِينَ، اور اگر وہ چاہتا تو تم سب کو ہدایت دے دیتا۔ سامعین کرام، سورہ نحل ہے، اور اس کے ابتدائی مضمون تو آپ نے پڑھا کہ اس میں توحید کا تذکرہ ہے اور شرک کا۔ اب جو مضمون بیان ہو رہا ہے سامنے کرام، یہ اللہ تعالیٰ اپنی ربوبیت بیان فرما رہے ہیں، اپنی خلاقیت، پھر اپنی ربوبیت،
اور اپنی رحمانیت کہ وہ یعنی ان ربکم بکم لرؤوف الرحیم، اللہ تعالیٰ تم پر بڑا شفیق ہے اور مہربان ہے۔ تو اب یہ ساری چیزیں جو ہیں یعنی اللہ تعالیٰ، تھوڑا سا آپ یعنی میری طرف اگر متوجہ ہوں، اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی نعمتیں گنوا رہا ہے۔ سب سے پہلے تو جو آسمان اور زمین کی پیدائش تھی اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ یہ بامقصد میں نے بنایا ہے۔ پھر جو آیت نمبر 4 ہے، خلق الانسان من نطفت، اللہ تعالیٰ اب ہمیں ہماری حقیقت کا بتا رہے ہیں کہ تم اے انسان، تمہاری حقیقت کی ابتدا یعنی تمہارے جسم کی ابتدا کیسے ہوئی ہے۔ تو ایک پانی کی بوند، نطفہ، نطفہ وہ پانی کی بوند کو کہتے ہیں، اور یعنی آپ انسان اپنی حقیقت کو دیکھے، فلینظر الانسان مما خلق، خلق مما ان دافق، یخرج من بین الصلب والترائب۔ اللہ تعالیٰ نے دوسری جگہ ارشاد فرمایا قرآن میں کہ فلینظر الانسان مما خلق، کہ کس چیز سے پیدا کیا گیا اس کا جسم، خلق مما ان دافق، ایک اچھلتے ہوئے پانی سے کی بوند سے، اور جو یعنی صلب وغیرہ سے نکلتا ہے نا۔ تو بہرحال تو دیکھیں، ایک تو یہ ہے کہ انسان، ہم اگر اپنی حقیقت کو دیکھیں، ظاہر کی حقیقت کو، تو وہ کیا ہے؟ پانی کی ایک بوند ہے، اور کس طریقے سے وہ مادر رحم میں پرورش پاتا ہے، وہ نطفہ، نطفہ، مضغہ، علقہ وغیرہ وغیرہ، جو بھی اس کے مراحل ہیں۔ اور آپ دیکھ لیں، یعنی آج کل تو وہ تصویریں بھی موجود ہیں جنین کی، جو کیفیت ہوتی ہے اس کی تصویریں بھی موجود ہیں، نیٹ پہ موجود ہیں۔ تو آپ دیکھیں، یہ ہماری حقیقت ہے۔ یعنی یا خصیم و مبین کا لفظ اللہ تعالیٰ نے استعمال کیا ہے، مطلب کھلم کھلا جھگڑنے والا۔ کیا مطلب؟ کہ بحث مباحثہ کرنے والا، بڑا بیرسٹر، بڑا سائنسدان، بحث کرنے والا۔ ضروری نہیں ہے جھگڑے سے مراد وہ مائنس انداز میں نہ لیں، مطلب واضح خطیب، علامہ خطیب، اور شعلہ بیان، اس طریقے سے یہ اس کا معنی ہے۔ تو اسی طریقے سے آپ اس کو، یعنی آپ دیکھیں وہ کیا سے کیا چیز بن جاتا ہے۔ اب میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں، لیکن آپ کو میری اور اپنی حقیقت تو پتہ ہے، ہونی چاہیے، تو غرور کس بات کا؟ اصل میں تو یہ تکبر ہوتا ہے نا۔ ابھی آگے آئے گا اسی صورت میں، بما کنتم تستکبرون، تکبر۔ انسان تکبر کی وجہ سے اللہ کی اطاعت قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتا۔ اور شیطان کا شیطان کیوں مردود ہوا؟ وہ بھی تکبر، اس نے بھی تکبر کیا، اپنی رائے کو افضل سمجھا، انا خیر منہ، شیطان نے کہا تھا میں بہتر ہوں اس انسان سے، خلقتنی من نار وخلقتہ من تین، تو آپ نے اس کو مٹی سے اور مجھے آگ سے پیدا کیا ہے، تو آگ تو برتر ہوتی ہے۔ عقل استعمال کی، حکم کے مقابلے میں عقل نہیں استعمال کرنی چاہیے، یہ ایک نقطہ یاد کر لیں۔ جب اللہ کا حکم آ جائے، سمعنا و اطعنا، ہماری یعنی اگر کامیابی آپ چاہتے ہیں تو سمعنا و اطعنا۔ اس وقت ہماری جو کیفیت ہے تو وہ ہے سمعنا و عصینا، ہم نے سنا اور ہم نہیں مانتے، ہم نافرمانی کریں گے۔ یہ ہم غیر اعلانیہ طور پہ ہم نے اللہ تعالیٰ کو کہا ہوا ہے کہ آپ کے احکامات ہیں لیکن ہم نے نہیں ماننے، ہم تو اپنی مرضی کریں گے، اپنی مرضی سے زندگی گزاریں گے۔ تو بہرحال یہ ساری باتیں ہیں، اور اس میں آپ نے دیکھنا ہوگا، سوچنا ہوگا، سمجھنا ہوگا کہ ہم کدھر جا رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں، کدھر جا رہے ہیں۔ تو خلق السماوات والارض بالحق تعالی عما یشرکون، اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ پیدا کیا ہے اس نے آسمانوں اور زمین کو۔ خیر، خلق الانسان من نطفۃ فاذا ہو خصیم مبین، اس آیت میں اللہ تعالیٰ ہمیں
اپنی یعنی جو کم تر حیثیت ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے، پھر جو جس درجے تک ہم پہنچتے ہیں یعنی عروج، جسمانی طور پہ عروج، عاقل بالغ ہو کے اور تعلیم حاصل کر کے، تو پھر وہ یعنی واضح انداز میں بیان کرنے لگتے ہیں، بحث مباحثہ کرنے والے ہو جاتے ہیں، لیکن حقیقت وہی ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ والانعام خلقہا، جانوروں کو کس نے بنایا، چارپائیوں کو کس نے بنایا اور کس کے لیے بنایا، لکم فیہا دفء، تمہارے لیے جاڑے کا سامان بھی ہے، لیدر کی جاکٹیں آج کل بڑی گرم ہوتی ہیں، مشہور بھی ہیں، لوگ بڑے شوق سے پہنتے ہیں، کمبل ہوتے ہیں، کمبل ہو سکتے ہیں لیدر کے، دستانے آپ دیکھ لیں، اس میں سردی سے بچاؤ کا سامان بھی ہے، اور و منافع، اور بھی بہت سے فائدے ہیں، آپ دودھ پیتے ہیں، مکھن استعمال کرتے ہیں، گھی استعمال کرتے ہیں، لسی استعمال کرتے ہیں، پھر دودھ سے کیا کیا چیزیں بنتی ہیں، تو پھر گوبر بھی ان کے کام کی ہے، کھاد کے کام آتی ہے، اور بہت سے کام ہیں، وَمِنْهَا تَأْكُلُونَ، اور جب آپ کو گوشت کی ضرورت ہوتی ہے تو وہ آپ کے کام و دہن کے بھی کام آتے ہیں، اس کے آپ ظاہر ہے کہ وہ ذبح کر کے کھانے کے اللہ تعالیٰ نے بنائے ہیں، اس لیے کہ آپ ان کو کھائیں، گوشت اللہ تعالیٰ نے انسان کی خوراک ایسے، گوشت اور سبزی، ہم انسان جو ہے وہ دونوں کھا سکتا ہے۔ اچھا، پھر دیکھیں، اب یہ ساری جو ہے یہ ایک یعنی جو فہرست ہے، اس میں آپ یہ ان ربکم لرؤوف الرحیم کیا جو لفظ ہے، جو سات نمبر آیت ہے، اس کا آخری لفظ کہ تمہارا رب تم پر بڑا شفیق اور مہربان ہے، اس کی شفقت، اب یہ یعنی جانور چارپائیوں سے، آپ دیکھ لیں، آج کل چارپائے نہ ہو تو اس وقت بھی، پہلے تو بہت انحصار تھا، اب تو مطلب یہ میری اپنی یادداشت میں پہلے ٹانگے ہوتے تھے، گھوڑا گاڑی اور اونٹ گاڑی ہوتی تھی، گھوڑا گاڑی، گدا گاڑی، یہ سارے جو ہے کام کرتے تھے، آج کل تو لوڈر آ گئے ہیں، یہ آ گئے ہیں، وہ ہو گئے، لیکن ایک زمانے تک یہی باربرداری کے لیے استعمال ہوتا تھا۔ اور اچھا، اب اس میں پھر یہ ہے کہ لکم فیہا جمال، اب یہ دیکھیں صیغے تو دیکھیں نا، لکم تمہارے لیے، اس میں خوبصورتی ہے، تزین ہے، آرائش کا سامان ہے، گھوڑا جب آپ خوب آراستہ کر لیتے ہیں اور پھر اس پہ بعض لوگ جو ہیں گھوڑ سواری جو ہے وہ ایک الگ موضوع ہے، پھر گھوڑے سے اور بھی کام لیتے ہیں، جنگ میں کام آتے ہیں، اور زیب و زینت ہے۔ اور اچھا، یہ انعام کی بات میں کروں، جمال جو ہے وہ یعنی آپ دیکھ لیں، بکریوں کا ریوڑ اور دمبوں کا ریوڑ، کبھی آپ گئے ہوں پہاڑی علاقوں میں تو بہت بڑا ریوڑ بکریوں کا چلا آ رہا ہے، اور دھوپ جو ہے ان کی پیٹھ پہ پڑ رہی ہے، اور بڑا خوبصورت منظر ہوتا ہے، تو یہ ایک یعنی خوبصورتی ہے۔ پھر اس میں جو دمبے ہیں ان کی جو اون ہے، اونی لباس ہوتے ہیں، اس وقت میں نے بھی اون کا لباس پہنا ہوا ہے، تو سردیوں کا موسم ہے، فروری کا مہینہ ہے، اور رات کو بارش بھی برسی، تو اونی لباس اس وقت میں نے پہنا ہوا ہے، آپ کو محسوس تو نہیں ہو رہا ہوگا لیکن لباس جو میرا ہے اونی، تو یہ بچاؤ ہے۔ اون جو ہے آپ کو پتہ ہے، اون سے سویٹر بھی بنے جاتے ہیں، اون کی ٹوپیاں ہوتی ہیں وغیرہ، موزے، یہ وہ ساری بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں۔ اب یہ دیکھیں، رب کی ربوبیت ہے، اس کی شفقت ہے اور اس کی مہربانی ہے کہ اس نے یہ اسباب پیدا فرمائے ہیں، تمام ہماری ضروریات کا، وَآتَاكُم مِّن كُلِّ مَا سَأَلْتُمُوهُ، تمہاری جو بھی ضرورت تھی وہ میں نے تمہیں دی۔ اور دیکھیں اللہ تعالیٰ کی تو شفقت دیکھیں کہ ہماری ضروریات سے بڑھ کے ہمیں دیا ہے اس نے۔ اب یہ مالٹا ہو گیا مثال کے طور پہ، کیلا، یہ پھل فروٹ جتنے بھی ہیں،
یہ ہماری بنیادی ضرورت تو نہیں ہے، بنیادی ضرورت تو ہماری اناج ہے، دالیں جو بھی ہوتے ہیں تو وہ پوری ہو رہی ہیں، چلیں گوشت کا لگا لیں، لیکن یہ جتنے بھی پھل فروٹ ہیں، ٹرکوں کے ٹرکوں ہماری گھر کے تھوڑی یعنی تھوڑے فاصلے پہ سبزی منڈی ہے، میں اکثر جاتا ہوں وہاں، آج کل کینو کا موسم ہے، ٹرکوں کے ٹرک آتے ہیں پنجاب سے کینو کے لدے ہوئے، اور کوئی عجیب صورتحال ہوتی ہے، میں یعنی بہت اپنے رب کی ربوبیت کا احساس ہو جاتا ہے کہ دیکھو مٹی سے اللہ تعالیٰ جو ہے بغیر کسی کارخانے کے یہ پھل وغیرہ اگا رہا ہے ہمارے لیے، اور یہ ہمارے لیے کر رہا ہے۔ کینو کوئی جانوروں جانور تو نہیں کھاتے، کینو بنیادی بینیفیشری جو ہے وہ ان تمام دنیا کی نعمتوں کا انسان ہے، میں ہوں اور آپ ہیں، اور اس دیکھیں سارا جو فہرست ہے، اور یہ ابھی تو چلے گی، ابھی تو ہمارا وقت بھی پورا ہونے والا ہے اور یہ بات چلے گی، اور یعنی فی الوقت جو ہے میں آپ کو آیت کا نمبر بھی بتا دوں کہ ہاں آیت نمبر 16 تک یہ اللہ تعالیٰ اپنی نعمتیں بتا رہا ہے، مختلف نعمتیں ہیں وہ انشاءاللہ ہم پڑھیں گے، لیکن بات یہ ہے کہ یہ ساری اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ہیں، اور نعمت جس کی نعمت ہے اس کا ایک تو احسان مند ہونا چاہیے، نعمت کا شکریہ یہ ہے کہ آپ جو نعمتیں جس کی طرف سے نعمتیں ہیں ہم پر اس کا شکر گزار ہونا چاہیے، نمبر ایک، پھر نعمتوں کو ناشکری نہیں کرنی چاہیے، اس کو ضائع نہیں کرنا چاہیے، ہمیں زندگی اللہ تعالیٰ نے جس مقصد کے لیے دی ہے اسی مقصد کے لیے ہمیں زندگی گزارنی ہے اور گزارنی چاہیے، اور اگر ہم اپنے مقصد حیاتی کو بلا دیں تو اپنے اوپر یہ ہمارا اپنے اوپر بہت بڑا ظلم ہوگا، ایسا نہیں ہونا چاہیے، اور اللہ کے یعنی اللہ تعالیٰ کی جو نعمتیں ہیں اس کو ضائع نہیں کرنا چاہیے، اس وقت عام طور پہ ہم اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو ضائع کر رہے ہیں، بجا طور پہ نہیں استعمال کر رہے، تو بہرحال یہ ساری باتیں ہیں اور اس کا ہمیں احساس کر کے جینا چاہیے، بنا سوچے زندگی گزارنا جو ہے یہ کفر ہے اور شرک ہے، یہ بات میں بتا دوں آپ کو، بہرحال میں تلاوت کرتا ہوں، میرے ساتھ دہرائیے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اتا امر اللہ فلا تستعجلوه سبحانہ وتعالی عما یشرکون ینزل الملائکۃ بالروح من امره علی من یشاء من عباده ان انذروا انه لا الہ الا انا فاتقون خلق السماوات والارض بالحق تعالى عما يشركون۔ جی ترجمہ سنا دیں، اتا امر اللہ فلا تستعجلوه، لوگو اللہ کا حکم آ پہنچا، اب جلدی مت کرو، سبحانہ وتعالی عما یشرکون، پاک ہے وہ اور لوگوں کے شرک سے پاک اور برتر ہے، ینزل الملائکۃ بالروح من امره علی من یشاء من عباده، فرشتوں کو نازل کرتا ہے، فرشتوں کو نازل کرتا ہے، وہی دے کر بھیج دیتا ہے اپنے حکم سے جس پہ چاہتا ہے اپنے بندوں میں سے، ان انذروا انہ لا الہ الا انا فاتقون، پیغام کیا دے کے بھجواتا ہے کہ تم خبردار کرو میرے بندوں کو کہ دیکھو
اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، میرے سوا کوئی معبود نہیں، بس میری نافرمانی سے بچو۔ خلق السماوات والارض بالحق، بنایا آسمان اور زمینوں کو ایک مقصد کے ساتھ، تعالی عما یشرکون، اور وہ ان کے شرک سے پاک ہے، یعنی مشرکوں کے شرک سے پاک ہے۔ اب ان آیت کی تلاوت اور ترجمہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ اتا امر اللہ فلا تستعجلوه سبحانہ وتعالی عما یشرکون، خدا کا حکم یعنی عذاب گویا آ ہی پہنچا، تو کافرو اس کے لیے جلدی مت کرو، یہ لوگ جو خدا کا شریک بناتے ہیں وہ اس سے پاک اور بالا تر ہے۔ ينزل الملائكة بالروح من امره على من يشاء من عباده ان انذروا انه لا اله الا انا فاتقون، وہی فرشتوں کو پیغام دے کر اپنے حکم سے اپنے بندوں میں سے جس کے پاس چاہتا ہے بھیجتا ہے کہ لوگوں کو بتا دو کہ میرے سوا کوئی معبود نہیں، تو مجھ ہی سے ڈرو۔ خلق السماوات والارض بالحق تعالی عما یشرکون، اسی نے آسمانوں اور زمین کو مبنی برحکمت پیدا کیا، اس کی ذات ان کافروں کے شرک سے اونچی ہے۔ اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا، اگلے درس میں انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مولایا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم۔